बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपके सामने 3 बड़ी खबरें रखेंगे। सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के हुकूमती मुशीर ने वाशिंगटन का दौरा किया है, लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा कह रही है कि हमें तो इस बारे में पता ही नहीं। अब सवाल यह है कि ये दौरा छुपाया क्यों जा रहा है। फिर आपको बताएंगे कि जनरल बाजवा ने खुद महाज संभाल लिया है, क्योंकि इन नालायकों और नाअहलों के टोले से हुकूमत तो संभल नहीं रही। जनरल बाजवा खुद मईशत को बचाने के लिए मैदान में आ गए हैं। और आखिर में आपको बताएंगे कि इस पर इमरान खान ने जनरल बाजवा के बारे में क्या कहा है। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले आपके सामने डॉन न्यूज़ की रिपोर्ट रखते हैं। डॉन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक तारिक फातमी गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन पहुंचे और पाकिस्तानी सफ़ीर समेत सफारत खाने के हुक्काम के साथ गुफ्तगू भी की। इन्होंने 21 जुलाई को अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा वेंडी शर्मैन के साथ इनके दफ्तर में मुलाकात की। इसी रोज़ वेंडी शर्मैन ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर एक मुख्तसर पैगाम पोस्ट किया, जिसमें इन्होंने लिखा कि मैंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआवन ख़ुसूसी तारिक फातमी से मुलाकात की ताकि इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को बढ़ाकर ताल्लुकात को वसअत देने के अहदाफ के लिए हमारे इश्तराक की तौसीक की जा सके। अब ये वेंडी शर्मैन की तरफ से एक तस्दीक हो गई। दूसरी तस्दीक हुई नेड प्राइस की तरफ से। महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने भी मुलाकात की तस्दीक करते हुए मजीद कहा कि मुलाकात के दौरान गुफ्तगू अफगानिस्तान, इलाकाई इस्तेहकाम और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के यूक्रेन पर हमले के नतीजे में पाकिस्तान और दुनिया भर में खुराक की सलामती पर पड़ने वाले तबाह कुन असरात पर मरकूज थी। तो नाजरीन, इस मुलाकात के बाद हम रूस से एक कदम और दूर हो गए हैं और भारत को हमने 2 कदम और बढ़ने का मौका दे दिया है। यही अमेरिका चाहता था कि हमारी मईशत ना संभले, क्योंकि इमरान खान के इक़्तिदार में मईशत संभल रही थी। अमेरिका दुनिया को बताना चाहता था कि ये देखो, पाकिस्तान जैसे ममालिक हमारी मदद मांगने पर मजबूर हो गए हैं और इसका कसूरवार रूस है। रूस और यूक्रेन की जंग है। लेकिन अगर इमरान खान को ना हटाया जाता और रूस हमें सस्ता पेट्रोल दे देता तो इस जंग से हमें फ़ायदा हो जाता और दुनिया पर वो इम्प्रेशन पड़ता जो अमरीकी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ है। लिहाजा अब हम इस किस्म के बयानात देने लगे हैं जो अमरीका हमसे कहलवाना चाहता था, जिससे अमरीका को फ़ायदा हो, ना कि पाकिस्तानी अवाम को। अब सवाल यह है कि वेंडी शर्मैन ने तारिक फातमी के साथ मुलाकात की तस्दीक कर दी, नेड प्राइस ने भी कर दी, अमेरिका में जो पाकिस्तानी एम्बेसी है उसने भी कर दी। लेकिन जब हमारे दफ्तर खारजा से पूछा गया, हमारी वजारत खारजा से पूछा गया, तो उन्होंने लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। कुछ हलकों का यह भी कहना है कि तारिक फातमी इसलिए गए थे ताकि वो शहबाज शरीफ का दौरा अनाउंस करवा सकें, किसी तरीके से शहबाज शरीफ और जो बाइडन की मुलाकात हो जाए। लेकिन यह बात खतरनाक इसलिए हो गई है कि वजारत खारजा ने इस दौरे से लाताल्लुकी का इजहार किया है। ऐसा क्या है जो हमसे छुपाना चाह रहे हैं? हमने आपको बताया था कि बिलावल भुट्टो जरदारी के दौरे में अमेरिका ने पाकिस्तान के सामने क्या क्या डिमांड्स रखी। यहाँ तक उसने कहा कि आप भारत को अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन तस्लीम करने के लिए वोट देंगे, और बिलावल ने वापस आकर कोई सफाई नहीं दी कि नहीं, ये सब इल्ज़ामात हैं, अमेरिका ने ऐसा कुछ नहीं कहा, हमने ऐसा कुछ तस्लीम नहीं किया। उल्टा उन्होंने वापस आकर कहा कि अगर हमने अपनी मईशत को बचाना है तो हमें भारत के साथ ताल्लुकात कायम करने होंगे। बिलावल के वापस आते ही हम लेट गए भारत के सामने, और भारत जो कल तक हमारी मिन्नतें किया करता था कि मुलाकात कर लो, मुज़ाकरात कर लो, वो हमें आंखें दिखाने लगा और अजीत दोवल ने कहा कि ताल्लुकात ठीक करेंगे लेकिन जब हम चाहेंगे। तो इसलिए ख़तरे की बात यह है कि अमेरिका ने पाकिस्तान के सामने कुछ ऐसी डिमांड्स तो नहीं रखी कि वजारत खारजा को इस दौरे से इजहार लाताल्लुकी करना पड़ा। दूसरी ख़तरनाक बात यह है कि ये जो इम्पोर्टेड टोला है, नालायकों और नाअहलों का टोला, ये जो उस ऑक्सफोर्ड से पढ़कर आए हुए को नालायक कहते थे, वो जो पूरी दुनिया को लेक्चर्स देता है, वो जब किसी मुल्क के दौरे पर जाता था तो पॉलिसीज़ लेकर जाता था, इन्वेस्टमेंट लेकर आता था। IMF के साथ मुलाकात में भी हम अपनी पॉलिसीज़ बताते थे कि कहाँ कहाँ से पैसा आएगा। जब से ये नालायकों और नाअहलों और जाहिलों का टोला दोबारा आया है, इनके पास कोई पॉलिसी ही नहीं है। सीधी सीधी जाकर भीख मांगते हैं और इनको इनकार कर दिया जाता है, क्योंकि जब आपको इमदाद दी जाती है, आपको भीख दी जाती है, तो बदले में आपको अपना बड़ा कुछ देना पड़ता है। अरब कंट्रीज ने कहा कि आप क्यों बार बार आ जाते हैं, आप अपना कोई काम क्यों नहीं करते। UAE ने तो यहाँ तक डिमांड कर दी कि आपके जो सरकारी इदारे हैं और जो इनकम में जा रहे हैं, वहाँ पर आप हमें शेयर्स भी देंगे और एक एक नशिस्त भी देंगे।
اور UAE کو کون بیک کرتا ہے؟ اسرائیل۔ اور اب یہ پاکستان کے 2 بڑے پاور پلانٹس بیچنے کے لیے راضی ہو گئے ہیں۔ یہ حال ہو گیا ہے ان کا کہ ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے کہ پیسہ کہاں سے آئے گا، اور یہ ہمارے اثاثے بیچنا شروع کر رہے ہیں۔ اور یہ وارننگ ہم نے آپ کو تب دی تھی جب رجیم چینج ہوا تھا، بلکہ اس سے بھی پہلے جب یہ سازش شروع ہوئی تھی۔ اور پھر جب یہ سازش یا مداخلت ہو گئی تو عمران خان نے بھی ہمیں بتایا کہ میں نے جا کر ان کو بولا تھا کہ ایسے وقت میں آپ رجیم چینج کریں گے تو معیشت پر بڑا خطرناک اثر پڑے گا، ہم دیوالیہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان کی بات نہیں سنی گئی، اور اب ہم واقعی میں دیوالیہ ہونے کی نہج پر آ چکے ہیں۔ رجیم چینج آپریشن کو کامیاب بنانے کے لیے بڑا زور لگایا گیا، لیکن بری طرح سے فلاپ ہو گیا، کیونکہ اللہ کی مرضی نہیں تھی، ظلم ہوا تھا، زیادتی ہوئی تھی، صرف عمران خان کے ساتھ نہیں، پورے پاکستان کے ساتھ، اس 22 کروڑ عوام کے ساتھ۔ اس لیے یہ آپریشن کامیاب نہیں ہو سکا اور نہ کبھی ہو سکتا ہے۔ اور پاکستان کا یہ حال دیکھ کر انگلیاں کن کی طرف اڑ رہی ہیں؟ وہ جو ان کو لے کر آئے۔ اب اگلی خبر ہے وائس آف امریکہ کی، اور سورس ہے نکائی ایشیا کی۔ اس رپورٹ کے مطابق جنرل باجوہ نے امریکی نائب وزیر خارجہ وینڈی شرمن سے درخواست کی ہے کہ IMF سے لگ بھگ 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کے قرض کی منظوری کے لیے امریکہ پاکستان کی مدد کرے۔ وائس آف امریکہ کا کہنا ہے کہ اس خبر کی تصدیق کے لیے ہم نے ISPR کے ساتھ رابطہ کیا، اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ جنرل باجوہ اور وینڈی شرمن کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، لیکن اس میں کیا بات ہوئی ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے۔ اب ناظرین، IMF اصل میں ہے کیا؟ IMF اصل میں امریکہ ہے، امریکہ کا ایک ہتھیار ہے۔ تو اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ جنرل باجوہ نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے حالات بہت زیادہ خراب ہیں، اور چونکہ آپ کا IMF میں سب سے زیادہ اثر و رسوخ ہے، سب سے زیادہ شیئرز آپ کے ہیں، تو آپ IMF پر دباؤ ڈالیں کہ وہ ہمیں قرضے کی قسط فراہم کرے، نہیں تو ہم دیوالیہ ہونے والے ہیں۔ اب ایک طرف تھا عمران خان جو بڑے بڑے لیڈرز کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتا تھا، اسٹریٹجیز بناتا تھا، خطے کی صورتحال بدلتا تھا، کتنے بڑے بڑے کام اس نے کیے، پورے ریجن کو اس نے بدل کے رکھ دیا۔ آج امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا اس خطے سے مکمل طور پر صفایا ہو چکا ہے۔ دوسرا بڑا خطرہ جو پاکستان کے سر پر منڈلاتا تھا، سعودی عرب اور ایران کی جنگ، ان کو عمران خان قریب لے آیا، اور بڑا کچھ کیا، اس نے اس خطے کی صورتحال بدل کر رکھ دی، بالکل ویسی جیسے امریکہ نہیں چاہتا تھا۔ اور ایک طرف یہ ہے شہباز شریف جو باہر جا کر کیا کہتا ہے کہ آپ کو لگتا ہوگا کہ میں مانگنے آیا ہوں، لیکن میں مانگنے نہیں آیا، لیکن مجبوری ہے۔ I mean come on، آپ کیا لے کر گئے ہیں؟ آپ نے کیا کہہ کر ان سے پیسے مانگے کہ یہ آپ کہاں پر انویسٹ کریں گے، کیسے ریٹرن آئے گا، کیسے آپ ان کو قسطیں واپس کریں گے، آپ کو کیا فائدہ ہوگا، ان کو کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی پالیسی تھی آپ کے پاس، یا سیدھا سیدھا میں محنت کروں گا اور آپ کو پیسے واپس کر دوں گا؟ اچھا جی، آپ تو مان نہیں رہے، تو پھر آپ ہماری یہ چیز خرید لیں، ہم یہ بھی بیچنے کو تیار ہیں، ہم وہ بھی بیچنے کو تیار ہیں۔ یہ لوگ اس وقت ہم پر حکومت کر رہے ہیں۔ تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو خود آگے بڑھنا پڑا، کیونکہ یہ حکومت کسی کام کی نہیں ہے۔ اب آخر میں آپ کے سامنے جیو نیوز کی خبر رکھتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا کہنا ہے کہ اگر یہ بات ٹھیک ہے کہ جنرل باجوہ امریکیوں کو ٹیلی فون کر رہے ہیں کہ عالمی مالیاتی فنڈ IMF کے ذریعے مدد کریں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ عمران خان نے ایک نجی ٹی وی کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ یہ آرمی چیف کا تو کام نہیں، کیا امریکہ جب ہماری مدد کرے گا تو ہم سے کوئی مطالبہ نہیں کرے گا؟ مجھے خطرہ ہے کہ ملک کی سیکیورٹی کمزور ہوگی، کیونکہ امریکہ کی طرف سے ایسی ڈیمانڈز آتی رہتی ہیں جن کو فیس کرنے کے لیے اس کو آگے سے ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کے لیے ایک شیر کا بچہ چاہیے ہوتا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ سیاسی استحکام جب تک نہیں آئے گا، جب تک انویسٹرز کو بھروسہ نہیں ہوگا کہ ملک کی حکومت صحیح ہاتھوں میں ہے، مضبوط ہاتھوں میں ہے اور کل پرسوں گر نہیں جائے گی، تب تک معیشت نہیں سنبھل سکتی۔ عمران خان نے کہا میری حکومت گرا دی گئی، مصنوعی سیاسی بحران لایا گیا، میں نے کچھ بھی نہیں کہا، نہ عمران خان نے دھمکیاں دی، نہ بلیک میل کیا۔ عمران خان نے کہا کہ میں سیدھا عوام میں گیا، تب سے لے کر اب تک یہ آدھے زر مبادلہ کے ذخائر کھا چکے ہیں، اگر کچھ وقت اور لگا دیا گیا الیکشنز کرانے میں تو یہ خزانے خالی ہو جائیں گے اور آپ ڈیفالٹ ہو جائیں گے۔ عمران خان نے اسی وقت وارن کیا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، تو انہوں نے بڑا شور مچا دیا تھا کہ عمران خان کے خلاف غداری کا کیس لے کر آئیں گے۔ عمران خان پاکستان کے دیوالیہ ہونے کی بات کر رہا ہے، عمران خان کہہ رہا ہے ہمارے اثاثے خطرے میں ہیں۔ بھائی آپ جب دیوالیہ ہوتے ہیں تو آپ کو عالمی طاقتوں کی ہر بات ماننی پڑتی ہے۔
اور پھر اس وقت جو آپ کی حکومت ہے پاکستان میں، یہ تو دیوالیہ ہونے کے بغیر بھی امریکہ کی ہر بات مانتی ہے، اور جب کوئی ملک دیوالیہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اسے اپنے ایسٹس دینے پڑتے ہیں، اور یہ حکومت یہ تو دیوالیہ ہونے کے بغیر بھی ایسٹس دے دیا کرتی ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔